नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की तरफ से किए गए तल्ख व तंज रिमार्क्स पर आरजेडी के सरबराह लालू प्रसाद ने पूरी शिद्दत के साथ जवाबी वार करते हुए इल्जाम आयद किया कि मोदी ने वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे के मियार को घटा दिया है। लालू प्रसाद ने अपने ट्विटर पोस्ट में लिखा कि नरेंद्र मोदी ने वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे के मियार को इंतहाई निचली सतह तक घटा दिया है। अवाम मोदी को एक नए लतीफ़े के तौर पर देखते हैं। नरेंद्र मोदी ने बिहार में मुजव्वज़ा इंतखाबात के पेश नज़र ज़िला गया में बीजेपी परिवर्तन रैली से खिताब के दौरान जेडीयू और आरजेडी इत्तेहाद को सख्त तरीन का निशाना बनाया था। मोदी ने लालू प्रसाद पर बिलवास्ता रिमार्क करते हुए कहा कि लालू को जेल में एक नया तजुर्बा मिला है, चुनांचे जंगल राज पार्ट 2 मजीद तबाकुन होगी। जिसके जवाब में लालू प्रसाद ने अपने ट्विटर पर लिखा कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को अपने दोस्त अमित शाह से पूछना चाहिए कि क्या शाह ने झूठ बोलने, गलत मुहिम चलाने, अवाम में फूट डालने के अलावा और क्या सीखा है। जंगल राज से मुतालिक मोदी के रिमार्क्स पर लालू ने कहा कि जंगल राज 2 के बारे में डर खौफ पैदा करने वाले खुद वो अफराद हैं जो मंडल राज 2 से खौफजदा हैं। लालू ने मोदी पर तनकीद जारी रखते हुए इनसे 2014 के दौरान किए गए काम की तफसीलात पेश करने का मुतालबा किया है। मोदी बताएं कि वो बिहार के लिए क्या किए हैं। आम आदमी पार्टी एमएलए अलका लांबा पर एक नामालूम शख्स ने इस वक्त हमला कर दिया जब वो कल सुबह शुमाली दिल्ली के कश्मीरी गेट इलाके में ड्रग मुखालिफ मुहिम चला रही थी। पार्टी कायदीन ने बताया कि लांबा ने सुबह 6 बजे अपनी मुहिम शुरू की और जिस वक्त वो मुकामी लोगों से खिताब कर रही थी, एक नामालूम शख्स ने इन पर पत्थर बरसाए, जिसकी बिना पर इनकी पेशानी पर जख्म आए। इन्हें फौरी अरुणा आसिफ अली हॉस्पिटल ले जाया गया, जहाँ से इन्हें मरहम पट्टी के बाद डिस्चार्ज कर दिया गया। जहां पार्टी अरकान का कहना है कि इस इलाके में काम करने वाला एक ड्रग माफिया इस हमले का जिम्मेदार है। वहीं कुछ और पार्टी अरकान के मुताबिक ये मुकामी बीजेपी लीडर का काम है, जैसा कि हमलावर इससे कबल बीजेपी एमएलए ऊपी शर्मा की मिल्कियत वाली मिठाई दुकान के करीब देखा गया। आम आदमी पार्टी लीडर आशुतोष ने दावा किया कि लांबा पर हमला एक साजिश का हिस्सा है और पार्टी इसका मुकाबला करेगी। दिल्ली पुलिस ने इस मामले में एक शख्स को गिरफ्तार करके तहकीकात का आगाज कर दिया है। वज़ीर आला बिहार नीतीश कुमार ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की तरफ से असेंबली इंतखाबात के बाद जेडीयू आरजेडी इत्तेहाद अगर इख्तिदार पर आ जाए तो रियासत में जंगल राज के लूट आने के बारे में इंतबाह दिया था। इस ताल्लुक से उन्होंने 2002 के गुजरात फसादात के मसले को उठाया और याद दिलाया कि मोदी इस बात को फरामोश कर चुके हैं कि गुजरात में 2002 में क्या हुआ। क्या ये गुजरात में मंगल राज था? अगर बिहार में जंगल राज है, उन्होंने इस बात को फरामोश कर दिया कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म अटल बिहारी वाजपेयी ने इन्हें राजधर्मा पर अमल करने का क्या मशवरा दिया था। अपनी रिहाइशगाह पर मीडिया से बात करते हुए नीतीश कुमार ने तंज़िया अंदाज में ये बात कही। मोदी के इन तल्ख रिमार्क्स पर कि आरजेडी के सदर लालू प्रसाद यादव के साथ नीतीश कुमार इत्तेहाद के जेल में क्या तजुर्बात रहे का हवाला देते हुए उन्होंने ये बात कही। गया की रैली में इनके सामने जिस शख्स ने तकरीर की थी, इन्हें अमित शाह को पार्टी का सदर बना दिया गया। क्या उन्होंने जेल में कई महीने कैद की सोबतें बर्दाश्त की? क्या मोदी ने जेल में इनके तजुर्बात के बाद इन्हें पार्टी सदर बनाया? नीतीश कुमार ने तल्ख अंदाज में मोदी का शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने आरजेडी चीफ और आरजेडीयू की इज्तिमाई तौर पर 25 साल हुक्मरानी को जंगल राज से ताबीर किया था। चीफ मिनिस्टर बिहार ने मोदी पर इनके बार बार बैरूनी ममालिक दौरों पर भी तनकीद की और कहा कि बिहार के लिए इनके दौरे बैरून मुल्क दौरों से मेल खाते हैं। ये बात अच्छी है कि बिहार में इनके बार बार दौरों में असेंबली इंतखाबात के बाद इजाफा हो गया है। जनाब जाहिद अली खान एडिटर रोजनामा सियासत ने कहा कि नामूर मज़ाहिया निगार मुश्तबा हुसैन ने अपनी गैर मामूली सलाहियतों और रज़ानिगारी के ज़रिए आलमगीर सतह पर मकबूलियत हासिल की है। उन्होंने अपने मज़ामीन के ज़रिए सैकड़ों मदाहों को मसरत और बसीरत से मालामाल किया है। जनाब जाहिद अली खान महबूब हुसैन जिगर हॉल में इदारे सियासत के ज़ेर एहतमाम पद्मश्री डॉक्टर मुश्तबा हुसैन की तख्लीक़ात पर मुश्तमिल वेबसाइट की इफ्तिताई तकरीब को खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मुश्तबा हुसैन ने 12 अगस्त 1962 से सियासत में पहला कॉलम लिखकर मज़ाहनिगारी का आगाज़ किया। इसके बाद इनके बेशुमार मज़ामीन, खाके और इंटरव्यूज़ हिंदुस्तान व पाकिस्तान के अलावा अमेरिका, लंदन और दीगर मुल्कों से शाये होने वाले अखबारात व रसाइल में शाये होते रहें। उर्दू का शायद ही कोई अदीब है जिसने इस कदर तख्लीक़ात और उर्दू दुनिया को दी है। जनाब जाहिद अली खान ने सियासत के तैयार करदा इस वेबसाइट का जिक्र करते हुए कहा कि इदारे सियासत ने अपने नामूर अदीब को खिराज तहसीन अदा करने की कोशिश की है। उन्होंने कहा कि सियासत की जानिब से एक ऐसा वेबसाइट तैयार करने का मंसूबा है जो 1947 से आज तक सियासत में शाये-शुदा पसंदीदा और मुंतखब मज़ामीन पर मुश्तमिल होगा, ताकि क़ारीन को अहद ब अहद के सियासी समाजी मसाइल से वाक़फियत हासिल हो सके।
جناب زاہد علی خان نے کہا کہ اس وقت 170 ممالک میں اخبار سیاست کے قائرین انٹرنیٹ کے ذریعے اخبار کا مطالعہ کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آج کی اس تقریب میں زندگی کے تمام شعبوں کی نمائندہ شخصیتیں شرکت کر رہی ہے، اس سے مجتبیٰ حسین کی مقبولیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ انہوں نے اردو والوں کو مشورہ دیا کہ وہ اس زبان کا تحفظ کریں، جس طرح ہم اپنی ماں سے محبت کرتے ہیں اسی طرح اپنی ماں کی زبان سے بھی محبت رکھنی چاہیے۔ حکومتیں زبان کا تحفظ نہیں کر سکتی بلکہ زبان بولنے والے ہی اس کے تحفظ کا حق ادا کر سکتے ہیں۔ جناب ظہیر الدین علی خان مینیجنگ ایڈیٹر سیاست کے فرزند جناب اصغر علی خان چیف ڈیزائنر نے بٹن دبا کر ویب سائٹ کا افتتاح کیا۔ واضح ہے کہ گزشتہ 4 برس سے اس ویب سائٹ کی تیاری کے سلسلے میں اصغر علی خان کے علاوہ محمد تقی، عبدالشکور، ماس کمپیوٹرز، ارشد محی الدین، زاہد فاروقی اور دوسروں نے شبانہ روز محنت کی۔ 6500 صفحات اور 400 سے زائد فوٹوز پر مشتمل اس ویب سائٹ کے ذریعے مجتبیٰ حسین کے فن اور شخصیت کا بھرپور مطالعہ کیا جا سکتا ہے۔ جناب مجتبیٰ حسین نے اس موقع پر اپنا خصوصی مضمون "لو آج ہم بھی صاحب ویب سائٹ ہو گئے ہیں" سنایا اور خوب داد تحسین حاصل کی۔ انہوں نے نہایت جذباتی انداز میں کہا کہ سیاست سے ان کا رشتہ گہرا اور اٹوٹ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو نے کہا کہ دنیا کے کئی ممالک بشمول چین اور ملیشیا آندھرا پردیش ریاست کی نئی راجدھانی کی تعمیر میں حصہ لینا چاہتے ہیں۔ چیف منسٹر نے اپنی قیامگاہ پر سرمایہ مشاورتی گروپ کے اجلاس میں کہا کہ دنیا کے چند بڑے ممالک آندھرا پردیش کی سمت دیکھ رہے ہیں اور وہ نئی راجدھانی کی تعمیر اور ترقی میں حصہ دار بننا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جاپان نے نئے دارالحکومت کی تعمیر میں شراکت دار بننے کی خواہش ظاہر کی تھی، اس کے بعد چین اور ملیشیا کی کئی بڑی کمپنیوں نے بھی اس میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ ایک سرکاری اعلامیہ میں چندرا بابو نائیڈو کا یہ کہتے ہوئے حوالہ دیا گیا کہ ریاست کے مجوزہ دارالحکومت امراوتی کو عوامی دارالحکومت بناتے ہوئے ایک عصری شہر بنانے کی ضرورت ہے اور یہ آندھرا پردیش اور ہندوستان کے عوام کے لیے فخر کی علامت ہوگا۔ یہ واضح کرتے ہوئے کہ دارالحکومت کی تعمیر کو شراکت داری کا نمونہ بنایا جانا چاہیے، چندرا بابو نائیڈو نے اس کام کو کسی رکاوٹ سے پاک بنانے پر زور دیا اور کہا کہ ان کمپنیوں کو یہاں اپنی صنعتیں بنانے کے لیے بھی مواقع دیے جانے چاہیے۔ رکن راجیہ سبھا کانگریس وی ہنمنت راؤ نے توقع ظاہر کی کہ سال 2019 میں منعقد شدنی عام انتخابات میں کانگریس پارٹی مرکز اور تلنگانہ ریاست میں اقتدار پر فائز ہوگی۔ لال دروازے میں منعقدہ بونال تقریب میں شرکت کے دوران میڈیا سے مخاطب کرتے ہوئے انہوں نے ان خیالات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر انہوں نے مزید کہا کہ انہوں نے کانگریس پارٹی کو حصول اقتدار پر لانے کے لیے منت مانگی ہے۔ اس کے علاوہ صدر کل ہند کانگریس پارٹی شریمتی سونیا گاندھی کی تلنگانہ ریاست کے قیام پر ان کے لیے خصوصی پرارتھنا کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ گزشتہ انتخابات میں عوام نے TRS کو ووٹ دے کر پچھتاوا کر رہے ہیں۔ وی ہنمنت راؤ نے تلنگانہ میں برسر اقتدار TRS حکومت پر الزام عائد کیا کہ وہ آل انڈیا کانگریس کمیٹی کے نائب صدر راہل گاندھی کے دورے تلنگانہ میں رخنہ اندازی کر رہی ہے۔ کانگریس کے رکن راجیہ سبھا نے TRS قائدین کو انتباہ دیا کہ اگر وہ راہل گاندھی کے دورے تلنگانہ کے دوران رکاوٹ بننے کی کوشش کریں گے تو اس کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ اس کی ذمہ داری TRS پر رہے گی۔ آندھرا پردیش کے لیے خصوصی موقف دیے جانے کے مطالبے پر کل خودسوزی کرنے والا 41 سالہ شخص ایم کوٹی چنئی میں علاج کے دوران جاں بحق نہ ہو سکا۔ چنئی میں دوران علاج اس کی موت واقع ہو گئی۔ واضح ہے کہ ایم کوٹی نے جو کانگریس کا حامی تھا، کل تروپتی میں کانگریس کے ایک اجلاس کے دوران خودسوزی کی کوشش کی تھی۔ اس میں وہ 60% سے زیادہ جھلس گیا تھا۔ اسے چنئی میں KMC دواخانے کو علاج کے لیے منتقل کیا گیا تھا، جہاں اس کی حالت بگڑ گئی تھی اور اس کی موت واقع ہو گئی۔ پوسٹ مارٹم کے بعد اس کی نعش کو افراد خاندان کے حوالے کر دیا گیا۔ کوٹی کو کل خودسوزی کی کوشش کے بعد پہلے UA ہاسپٹل تروپتی لے جایا گیا تھا، بعد ازاں ویلور اور پھر چنئی منتقل کیا گیا تھا۔ کوٹی نے متحدہ آندھرا احتجاج میں سرگرمی میں حصہ لیا تھا۔ کہا گیا ہے کہ آندھرا پردیش کو خصوصی ریاست کا موقف نہ دیے جانے پر وہ مایوس تھا۔ تروپتی میں کانگریس پارٹی کے ایک اجلاس کے دوران اس نے اچانک خودسوزی کی کوشش کی تھی۔ اس دوران مرکزی وزیر ایم وینکیا نائیڈو نے جو چنئی میں ہیں اس واقعے پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ NDA حکومت آندھرا پردیش کو خصوصی ریاست کا درجہ دینے کے عہد کی پابند ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی کی جانب سے ریاست کی جلد بازی میں تقسیم کی وجہ سے یہ مسئلہ پیدا ہوا ہے۔ ضلع رنگا ریڈی کے پوڈور منڈل میں پیش آئے ایک المناک سڑک حادثے میں ایک بے قابو RTC بس درخت سے ٹکرا گئی، جس کے سبب ایک خاتون برسر موقع ہلاک ہو گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ پڑگی روڈ پر کل دوپہر حیدرآباد تا بیجاپور قومی شاہراہ نارائن پیٹ بس ڈپو سے تعلق رکھنے والی تیز رفتار RTC بس نے اپنا توازن کھو کر ایک خاتون T انجلی کو رونتے ہوئے لب سڑک واقع درخت کو ٹکر دے دی۔ اس حادثے میں 15 افراد بشمول مسافرین بھی زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو پڑگی پولیس نے مقامی دواخانہ منتقل کیا، جہاں پر وہ زیر علاج ہے۔ پولیس نے بتایا کہ RTC بس ڈرائیور کی لاپرواہی کے سبب یہ حادثہ پیش آیا ہے اور ڈرائیور کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ حادثے کے بعد
کوڈور منڈل میں سنسنی پھیل گئی اور قومی شاہراہ پر ٹریفک کچھ گھنٹوں کے لیے متاثر ہو گئی۔ وزیر ٹرانسپورٹ مہندر ریڈی نے بتایا کہ مہلوک خاتون ٹی انجلی کے ورثاء کو 2 لاکھ روپے ایکسگریشیا دیا جائے گا اور ڈرائیور کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ بس اسٹینڈ نرسا پور کے قریب واقع اے ٹی ایم سے ہفتے کو رقومات نکالنے والوں کو حیران کن خوشی کا تجربہ اس وقت ہوا جب ان کی مطلوبہ رقم سے زائد رقم انہیں حاصل ہوئی۔ جب ایک شخص نے 200 روپے نکالنے اے ٹی ایم مشین کا استعمال کیا تو مشین سے 500 کے 2 نوٹ نکل آئے۔ جب یہ اطلاع جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی تو قسمت آزمائش کے لیے اے ٹی ایم پر لوگوں کی طویل قطار لگ گئی۔ ایسا کر کے انہیں مایوسی نہیں ہوئی بلکہ انہوں نے جتنی بھی تعداد میں 100 کے نوٹ نکالنے چاہے اتنے ہی 500 کے نوٹ اے ٹی ایم سے نکل آئے۔ اے ٹی ایم پر لوگوں کی بھاری بھیڑ کا نوٹ لیتے ہوئے پولیس وہاں پہنچ گئی اور بینکرز کو اطلاع دی، لیکن تب تک کافی دیر ہو چکی تھی۔ مقامی سب انسپکٹر گوپی ناتھ نے برقی عہدیداروں کو کہہ کر اے ٹی ایم کا برقی کنیکشن بند کروا دیا تاکہ اے ٹی ایم کی خرابی کا لوگ فائدہ نہ اٹھائیں۔ پولیس کے وہاں سے چلے جانے کے بعد لوگ دوبارہ وہاں جمع ہو گئے کیونکہ برقی سربراہی مسدود ہونے کے بعد اے ٹی ایم انورٹر پر کام کر رہا تھا۔ بعد ازاں پولیس نے انورٹر کو بھی بند کروا دیا تاکہ مشین سے مزید رقم نہ نکال سکے۔ اطلاع کے مطابق اس طرح زائد رقم حاصل کرنے والوں میں طلبہ کی اکثریت تھی۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔